Okay.
اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا
جلا دیا تم کیسے کلمہ دو یہ کربلا نہ ہوتی حاضر بھی نہ ہوتی تم کلمہ گو نہ ہوتے اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو تم اپنی غیرتوں کو بازار میں تو لاؤ روئیں گے ہم کبھی نہ تم اپنی غیرتوں کو بازار میں تو لاؤ روئیں گے ہم کبھی نہ اپنا معیار بیل دنیا کو تم دکھاؤ اپنا معیار غیرت دنیا کو تم دکھاؤ روئیں گے ہم کبھی نہ غیرت تیری کو جس نے غیرت تیری کو جس نے شرم و حیا دیا اس کو بھلا دیا تم کیسے کلمہ گو پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو نبی کے گھر کا کوئی درد ان کو ہوتا ماتم میں یہ بھی آتے نکری نبی کے گھر کا کوئی درد ان کو ہوتا ماتم میں یہ بھی آتے خون حسین کا گھر کچھ پاس ان کو کٹا کے جس
مگو اس لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بھلا دیا تم کیسے کر مگو اس لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا لائلہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بھلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لائلہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بھلا دیا تم کیسے کلمہ گو نبی کے گھر کا کوئی درد نہیں ہوتا ماتم میں یہ بھی آتے نکوی نبی کے گھر کا کوئی درد نہیں ہوتا ماتم میں یہ بھی آتے خون حسین کا اس کو بھلا دیا